बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हिरा है। मैं इकलौती बहन थी। मेरे अब्बा मुल्क से बाहर होते थे। मेरी उम्र तकरीबन 13 साल थी और मैंने अभी तक अपने अब्बा को नहीं देखा था, क्योंकि जब से मैंने होश संभाला था मेरे अब्बा वापस ना आए थे। वो बैरून मुल्क ही होते और हमारी ज़रूरत की हर चीज़ हमें मुहैया करते थे, लेकिन खुद वापस नहीं आते थे। मैं अक्सर अम्मा से ये सवाल करती, लेकिन मेरी माँ मुझे टाल जाती थी। बच्चों को अपने बाप से जिद करके फरमाइशें करते देखती तो मुझे अपनी इस कमी का एहसास होता। मैं अक्सर अम्मा को कहती कि आप अभी अब्बा को वापस बुला लें ताकि वो भी हमारे साथ आकर रहें, लेकिन मेरी माँ कहती कि ऐसा मुमकिन नहीं है, वो वापस नहीं आ सकते। हम लोग एक छोटे से गांव में रहते थे जहां बिजली तो थी लेकिन गैस की सहूलत मैसर ना थी। हमारे घरों में लकड़ी वाला चूल्हा इस्तेमाल किया जाता था। मैं देखती कि हमारे घर में एक किचन था, उसमें लकड़ी वाला चूल्हा था, लेकिन आज तक मैंने वहां अम्मा को आग जलाते नहीं देखा। मुझे हैरत भी हुई, लेकिन मैं बच्ची थी। मैंने इन चीजों पर गौर न किया और अपने काम से काम रखती थी। मैं क्योंकि अब इतनी बड़ी हो चुकी थी कि अम्मा का हाथ बटा सकती थी, इसलिए मैं घर के छोटे मोटे कामों में अम्मा का हाथ बटाती। एक दफा अम्मा बीमार थीं, तो मैंने कहा कि मैं आपको कुछ खाने को बना देती हूँ। मैंने किचन का रुख किया, लेकिन मेरी माँ ने मुझे सख्ती से डांट दिया कि किचन में आग मत जलाना। अगर बाहर तुमसे आग जलाई जाती है तो ठीक है, वरना रहने दो, मैं खुद उठकर कुछ बना लूंगी। मैं उस वक्त खामोश हो गई और बाहर सहन में चूल्हा रखकर आग लगाने की कोशिश करने लगी, लेकिन मुझसे आग नहीं जली। इतने में मोहल्ले की एक औरत आ गई और उसने हमें खाना बना दिया। लेकिन अम्मा की इस बात ने मेरे तजस्सुस को हवा दे दी कि आखिरकार ऐसी क्या बात है कि अम्मा बाहर ही हमेशा खाना बनाती हैं। मैं कभी कभार अम्मा से जिद शुरू कर देती कि किचन में खाना बनाया करें, बाहर मत बनाए। सारे गांव के लोग किचन में खाना बनाते हैं, आप बाहर बनाती हैं। लेकिन मेरी माँ हमेशा मुझे चुप करवा देती कि तुमने खाना नहीं बनाना, मैंने बनाना है, तो ये मेरा मसला है। मैं जहां भी खाना बनाती हूँ तुम्हें खाना बना हुआ मिल जाएगा। मुझे अम्मा की बात से और ज्यादा तजस्सुस होता कि आखिर वजह क्या है कि अम्मा किचन में आग नहीं जलाती। आग जलाना तो एक तरफ, अम्मा किचन में माचिस तक नहीं लेकर आने देती थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि किचन में जो चूल्हा था उसमें लकड़ियां पड़ी हुई थीं और इस तरतीब से रखी गई थीं कि जैसे कोई आग जलाने लगा हो, लेकिन उसमें आग जलती मैंने देखी कभी ना थी। क्योंकि मैं बड़ी हो रही थी, इसलिए मुझे अब्बा की ज्यादा जरूरत महसूस होती। मैं अक्सर अम्मा से कहती कि अब्बा को वापस बुला लें, लेकिन अम्मा कभी भी अब्बा को वापस ना बुलाती। और यहां तक कि अब्बा जो भी चीज भेजते वो मोहल्ले के एक घर में आती और वहां से वो हमें दे कर जाती। हमारे घर में डायरेक्ट कोई भी चीज कभी नहीं आई थी। मुझे ये बात भी हैरत में मुब्तला करती। वो खाला जब भी कोई चीज लेकर आती तो मैं उनसे कहती कि अगर अब्बा को आप हर चीज भेज सकते हैं तो हमारे घर क्यों नहीं। लेकिन वो भी मेरी किसी बात का तसल्ली बख्श जवाब नहीं देती थी। शायद वो सब लोग अभी तक मुझे बच्ची समझ रहे थे कि जिसको डांट डपट कर खामोश करवा देंगे और वो चुपचाप उनकी बात मान लेगी। लेकिन मैं आज के दौर की लड़की थी, मुझे हर चीज के लिए दलील चाहिए होती थी और हर बात का तसल्ली बख्श जवाब चाहिए होता था, जो कि मुझे कभी भी ना मिला था। मुझे अजीब लगता कि वो मेरी बात का ठीक से जवाब क्यों नहीं देती। मैंने जानबूझकर तंग करने के लिए अजीब फरमाइशें शुरू कर दी कि मुझे बस ये मंगवा कर दें, वो मंगवा कर दें। कभी कहती कि मुझे मेकअप चाहिए, मुझे बाहर के मुल्क के कपड़े चाहिए, और मैं जिस भी चीज की फरमाइश करती अब्बा भेज देते, जिससे इतना तो मुझे यकीन हो चुका था कि मेरा बाप मेरे वजूद से बेखबर नहीं है। कम अज कम उनको मालूम है कि मेरी एक बेटी है। लेकिन जब उन्हें पता है कि मेरी एक बेटी है तो वो घर क्यों नहीं आते, वो क्यों हमसे दूर रहते हैं। ये बात मुझे मनफी बातें सोचने पर मजबूर कर देती थी, क्योंकि लोग कहा करते थे कि मेरा बाप बहुत खूबसूरत है और शायद मैं भी अपने बाप की तरह थी। मुझे भी अक्सर लोग ये कहते थे कि तुम बहुत खूबसूरत हो। अगर मेरा बाप इतना खूबसूरत है, इतना अच्छा है कि गांव के लोग उसकी गैर मौजूदगी में भी उसकी तारीफें करते हैं, तो फिर वो यहां आते क्यों नहीं हैं। बस यही एक सवाल था कि जो मुझे दिन रात तंग करता। और साथ अम्मा जैसे चौकीदारी पर थीं कि किचन में आग से मुताल्लिक कोई चीज ना जाए। मुझे कभी कभार अब अम्मा
चाय बनाने का और खाना बनाने का कह देती थीं, लेकिन हमेशा मुझ पर नजर रखती कि वो खाना या चाय बाहर बैठकर बनाई जाए, कभी अंदर बैठकर ना बनाऊं। और मुझे भी जैसे जिद हो चली थी कि किसी दिन अम्मा घर ना हो और मैं किचन में आग जलाकर देखूं कि आखिर होता क्या है। हमारे आज के बच्चों को तजस्सुस कभी कभी बहुत ज्यादा मुश्किलात में मुब्तला कर देता है। मेरा ये तजस्सुस भी मुझे किसी बड़ी मुश्किल में मुब्तला करने वाला था। ये बात मैं न जानती थी। एक दिन अम्मा ने बाजार जाना था, क्योंकि हमारी वो पड़ोस की खाला जिनके घर में अब्बा की भेजी हुई तमाम चीजें आती थीं और वो हमारे लिए सगी खाला की तरह रही थीं। उनकी बेटी की शादी थी, इसलिए अम्मा को मजबूरन उनके साथ बाजार जाना था। अम्मा ने मुझे कहा कि मैं दरवाजे को अंदर से बंद रखूं और बिल्कुल भी दरवाजा ना खोलूं। वही सारी एहतियातें जो हर माँ अपनी बेटी को देकर जाती है। लेकिन उसने मुझे कहा कि जब भूख लगी तो कुछ बनाकर खा लेना, मैं बाजार से लेट आऊंगी। मुझे ये बात सुनकर बहुत खुशी हुई कि आज तो अम्मा घर नहीं होंगी। मैं किचन में आग जलाकर खाना बनाऊंगी, देखूंगी कि इसमें ऐसा क्या है। उधर आग जलाने का नाम लूं तो अम्मा का चेहरा तारीक हो जाता है, उनकी आंखों में खौफ से नजर आने लग जाते हैं। आज इस तजस्सुस का आखिरी दिन था। मैंने अम्मा के जाने के बाद दरवाजा बंद किया और खुशी खुशी घर की सफाई करने लगी और खाना बनाने के लिए सामान लेकर किचन में चली गई। मैंने सारा सामान चूल्हे के पास रखा और लकड़ियां सीधी करने लगी। लेकिन ये क्या, मैंने माचिस को हाथ भी ना लगाया था, लेकिन लकड़ियां सीधी करते ही आग भड़क उठी। मुझे बहुत ज्यादा हैरत हुई और सच पूछिए तो मुझे डर भी लगा। मेरी इतनी उम्र न थी, बस ये तो मेरा तजस्सुस था कि जिसने मुझसे उल्टा काम करवा दिया था। मैंने सोचा कि बाहर से मिट्टी लाकर आग पर डालनी चाहिए, इसलिए मैं बाहर भाग गई और मिट्टी लेकर आई तो देखा कि चूल्हा बिल्कुल खाली था। वहां आग, लकड़ियां कुछ भी ना था। मैं समझी कि लकड़ियां सारी जल गई हैं, इसलिए आग बुझ गई है। मैं खामोश हो गई और शुक्र किया। मैंने सारी चीजें उठाई और बाहर सहन में चूल्हा जलाकर खाना बनाने लगी। लेकिन यह देखकर बहुत हैरान हुई कि जो आग मुझसे घंटों की मेहनत के बाद भी ना जलती थी, वो आज 2 मिनट में जल गई थी और इतनी तेज थी कि तकरीबन खाना जलने लगा था। रोटियां तो एक दो तकरीबन जल भी गई थीं। मुझे अजीब सा लगा, लेकिन मैंने फौरन से खाना बनाया और उठकर कमरे में चली गई। अम्मा शाम को वापस आई तो आकर पूछा कि तुमने खाना बनाया था? मैंने कहा, जी मैंने बनाया था। आपने खाना है तो बना हुआ है। अम्मा ने कहा कि नहीं, मुझे अभी खाना नहीं है। लेकिन उन्होंने मुझसे पूछा कि तुमने किचन में आग तो नहीं जलाई थी? मैंने कहा नहीं, मैंने बाहर जलाई थी, आप देख लें बेशक। मैंने देखा कि मेरी बात से अम्मा के चेहरे पर इत्मीनान आ गया था। लेकिन अब मैं अम्मा को नहीं बता सकती थी कि मैंने आखिर क्या बेवकूफ़ी की है। मुझे वो राज खुद ही जानना था कि आग आखिर जल कैसे गई थी। हम साइंसी दौर के लोगों के लिए शायद ये एक मौजज़ा ही था। मैं भी अम्मा की तरह अब डरने लगी थी। मैं आग को किचन के करीब भी ना लेकर जाती। आग तो एक तरफ, मैं तो माचिस भी अब ना लेकर जाती थी। अम्मा ने भी शायद मेरा ये रवैया नोट करना शुरू कर दिया था, लेकिन वो बोली कुछ नहीं। लेकिन अब हमारे घर में बहुत से मसाइल सर उठाने लगे थे। क्योंकि हमारे पड़ोस में शादी थी, तो मैंने मेकअप का सामान निकाला, लेकिन उधर कुछ भी मौजूद न था। मुझे हैरत हुई कि मेकअप कहाँ गया। मैंने सारा घर छान मारा, लेकिन वो ना मिला। हैरत की बात यह थी कि एक लिपस्टिक जो मैंने यहीं से खरीदी थी, वो उधर ही मौजूद थी और बाकी जो सारा सामान मेरे अब्बा ने भेजा था वो गायब था। उस वक्त मुझे ये महसूस हुआ कि अम्मा ने कहीं रखा होगा, क्योंकि वो अक्सर मुझसे कहती थीं कि तुम अभी बच्ची हो, इन चीजों का इस्तेमाल मत किया करो, चेहरा खराब हो जाएगा। उस वक्त मैं खामोशी से शादी पर चली गई, एक लिपस्टिक लगाकर। लेकिन मैंने सोचा कि वापस आकर अपना मेकअप फिर से तलाश करूंगी। लेकिन उस मेकअप को ना मिलना था, न वो मिला। अब्बा के भेजे हुए कपड़े भी एक एक करके गायब होने लगे। और सिर्फ कपड़ों की ही क्या बात, हमारे घर में अब्बा की भेजी हुई चीजें ही गायब हो जाती। और मजे की बात यह थी कि वो चीजें गायब होती तो खुद ही थी। एक दो दिनों बाद किसी जगह पर पड़ी नजर भी आ जाती थी और मैं हमेशा यही समझती कि मैं रख कर भूल गई थी। लेकिन मेरा मेकअप नहीं मिला था और मैंने कुछ अरसा उसको बहुत तलाश भी किया था। मैं बहुत रोई भी थी, लेकिन फिर भूल गई। जो चीज भी गुम हुई थी खुद ही मिल जाती थी, इसलिए हमें ज्यादा टेंशन न होती थी। लेकिन मेकअप को न मिलना था, न वो मिला।
میرے کپڑے واپس مجھے مل گئے تھے اور حیرت کی بات یہ تھی کہ جو چیز جہاں سے گم ہوتی تھی وہاں سے کبھی بھی نہ ملتی تھی، ہمیشہ کسی ایسی جگہ سے ملتی تھی کہ جہاں کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا بھی نہ ہوتا تھا۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ میں اس کو انجوائے کرنے لگی تھی تو غلط نہیں ہوگا۔ مجھے تو یہ لگتا تھا کہ جیسے چیزیں میرے ساتھ چھپن چھپائی کھیلتی پھر رہی ہیں، اور مجھے جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ مجھے ملتی نہیں ہے، اور ایک دو دن کے بعد وہی چیز میری آنکھوں کے سامنے پڑی ہوتی تھی اور میں ہمیشہ اس چیز پر ہنس دیتی تھی۔ میری اماں مجھے اس بات پر ڈانٹتی کہ تمہیں کبھی بھی ٹائم پر کوئی چیز نہیں ملتی، آنکھوں کے سامنے پڑی چیزوں پر بھی تمہاری نظر نہیں پڑتی، کیونکہ اماں کے ساتھ ایسا کبھی ہوا نہیں تھا۔ ان کے پاس سے کوئی چیز کبھی کم نہ ہوئی تھی، وہ جو چیز جہاں رکھتی ان کو وہی ملتی، لیکن اگر میں وہی چیز اٹھانے چلی جاتی تو وہ چیز وہاں سے غائب نظر آتی۔ مجھے لگا کہ شاید میرا ہی مسئلہ ہے، مجھے ہی کوئی چیز نہیں ملتی یا نظر نہیں آتی۔ بس اسی وجہ سے میں دن رات اماں سے ڈانٹ کھاتی اور اپنی چیزوں کو دوبارہ سے ڈھونڈتی رہتی۔ لیکن اس کے ساتھ یہ ایک چیز جو مجھے خوف میں مبتلا کرتی تھی وہ یہ تھی کہ جب بھی اماں گھر پر نہ ہوتی، کچن میں اکثر مجھے آگ جلتی نظر آتی تھی، جو کہ ایک حیرت کی بات تھی، کیونکہ وہاں تو ہم لوگ کبھی آگ سے متعلق کوئی چیز لے کر بھی نہ گئے تھے۔ اس کے بعد اماں نے کبھی مجھ سے کچھ نہ پوچھا تھا، نہ میں نے اماں کو بتایا کہ میں نے اس دن کیا کارنامہ انجام دیا تھا۔ میں نے ایک دن پھر سے کہا کہ اماں کچن میں آگ جلا لیتے ہیں۔ اماں نے کہا کہ ایسا سوچنا بھی مت۔ باہر بارش تھی، اس لیے اماں نے چولہا اٹھا کر برآمدے میں رکھ لیا اور برآمدے میں آگ جلا کر کھانا بنانے لگی۔ برآمدہ آگ کے دھوئیں کی وجہ سے خراب ہو رہا تھا، لیکن اماں نے کچن میں آگ نہیں جلائی تھی۔ مجھے کیونکہ اس چیز کی حقیقت کسی حد تک معلوم ہو چکی تھی، اماں وہاں کیوں آگ نہیں جلاتی تھی، اس لیے میں خاموش ہو گئی۔ لیکن میرا تجسس ابھی بھی ختم نہ ہوا تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ اماں سے پوچھ لوں کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ آگ کیسے بڑھتی جاتی ہے، لیکن افسوس کہ میں یہ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اگر میں یہ بات کرتی تو اماں کو معلوم ہو جاتا کہ میں نے یہ سب کیا ہے، اور اگر اماں کو یہ معلوم ہو جاتا تو جتنی سختی سے مجھے کچن اور آگ کے بارے میں بات کرنے سے وہ روکتی تھی، نہ جانے میرا کیا حال کر دیتی۔ میں اماں سے اصل میں ڈرتی بھی بہت تھی، بس اسی ڈر نے مجھے خاموش رہنے پر مجبور کر دیا۔ پر شاید یہ میری بہت بڑی غلطی تھی، کیونکہ مجھ سے غلطی ہو چکی تھی تو مجھے اس وقت اماں کو بتا دینا چاہیے تھا، شاید اس غلطی کا کچھ حل نکل آتا۔ لیکن میں نے خاموش رہ کر ایک اور غلطی کر دی تھی، اور یہ بات مجھے معلوم نہ تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اگر کسی چیز کو تجسس بنا کر پیش کیا جائے تو انسان کی فطرت ہے کہ وہ اس کام کو لازمی کرتا ہے۔ بس میرے ساتھ بھی یہی ہوا تھا کہ اماں مجھے ہمیشہ کچن میں آگ جلانے سے منع کرتی تھیں۔ اگر وہ مجھے وجہ بتا دیتی تو ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ میں وہ کام کرتی، لیکن اماں نے مجھے وجہ نہ بتائی تھی۔ بس وہ میں نے کام خود ہی کرنے کی سوچ لی اور اب اس کا خمیازہ بھگت رہی تھی۔ کبھی کبھی تو مجھے لگتا کہ اس واقعے کے بعد میرے ساتھ سب ہونا شروع ہوا ہے کہ میری آنکھوں کے سامنے سے چیزیں ایسے غائب ہو جاتی ہیں۔ کبھی لگتا کہ یہ بھی میرا وہم ہوگا، لیکن ایک دن تو انتہا ہو گئی۔ میں رات کو سو رہی تھی تو مجھے ایسے لگا کہ کوئی میرے پاس آ کر بیٹھا ہے۔ میں نے فوراً آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ انتہائی خوبصورت لڑکی میرے بستر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ کون ہے، تو وہ کہنے لگی کہ تم مجھے نہیں جانتی ہو، میں تو تمہاری غلام ہوں۔ میں نے کہا کہ میری غلام کون ہو تم؟ تو اس نے اونچا کہکا لگایا اور پھر میری نظروں کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ میں نے اماں کو بتایا تو اماں نے کہا کہ تم نے کوئی خواب دیکھا ہے، مت سوچا کرو ایسی باتیں اور خاموشی سے سو جاؤ۔ مجھے بھی لگا کہ کوئی خواب ہوگا، اس لیے میں چپ چاپ سو گئی۔ لیکن وہ لڑکی مجھے اب اکثر نظر آنے لگی تھی۔ کبھی مجھے لگتا کہ کوئی میرے پیچھے کھڑا ہے یا بیٹھا ہے، میں پلٹ کر دیکھتی تو وہی لڑکی وہاں پر موجود ہوتی، لیکن وہ مجھ سے کوئی بات نہ کرتی تھی، بس مجھے ایک دو لمحوں کے لیے نظر آتی اور اس کے بعد غائب ہو جاتی۔ مجھے لگتا کہ یہ میرا وہم ہے کہ اس رات کے بعد سے وہ لڑکی میرے دماغ میں سوار ہو گئی ہے۔ ایک تو بہت خوبصورت تھی، اسی لیے وہ مجھے جگہ جگہ نظر آنے لگی ہے۔ میں نے یہ بات بھی اپنی اماں کو نہیں بتائی، وہ پہلے ہی پریشان رہنے لگی تھیں۔ ابا کی طرف سے تحفے آنے کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ اماں کمرے میں بیٹھ کر رو رہی ہیں۔ میں اماں کے پاس چلی گئی اور جا کے پوچھا کہ آج تو آپ مجھے یہ بتائیں گی ہی کہ رونے کی وجہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمہارا باپ بہت بیمار ہے اور وہاں پر اکیلا ہے،
اس لیے میں ان کی بیماری پر پریشان ہوں۔ یہ بات سن کر میں بھی پریشان ہو گئی تھی۔ میں نے اپنے ابا کو نہیں دیکھا تھا، لیکن خون کا رشتہ تو تھا ہی۔ مجھے تو جیسے سب کچھ بھول گیا تھا۔ وہ لڑکی، وہ چیزوں کا غائب ہونا، وہ آگ کا جلنا، سب میرے دماغ سے آؤٹ ہو گیا تھا۔ مجھے تو بس ابا کی دن رات ٹینشن لگی رہتی تھی۔ میں نے اماں سے کہا کہ ابو سے بات کریں کہ وہ کسی طریقے سے بھی واپس ہمارے پاس آ جائیں۔ وہ ہمارے پاس ہوں گے تو کم از کم ہم ان کا خیال رکھیں گے۔ ہمیں وہ پیسے نہیں چاہیے، بس ابا چاہیے ہیں۔ اماں نے کہا کہ یہ بات میں ان سے بہت دفعہ کر چکی ہوں، لیکن وہ واپس نہیں آنا چاہ رہے۔ اگر واپس آئے تو یہاں ان کی جان کو خطرہ ہے۔ میں نے اماں سے پوچھا کہ ان کی جان کو کس چیز سے خطرہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ بس اب تم اس بات کو نہیں سمجھ سکتی۔ میں نے سوچا کہ شاید کوئی خاندانی دشمنی ہوگی، کیونکہ گاؤں میں خاندانی دشمنیوں کا سلسلہ بہت چلتا تھا۔ میری تو ابا سے بات نہیں ہوتی تھی۔ اماں کے ذریعے ہی مجھے پتا چلتا کہ ابا کی حالت دن بدن خراب ہو رہی ہے، اور ڈاکٹرز کو بھی ابا کی بیماری کی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ ایک دن بیٹھے بیٹھے اماں نے مجھ سے کہا کہ تم نے کبھی کچن میں آگ تو نہیں جلائی تھی، یا ماچس کچن میں تو نہیں لے کر گئی تھی؟ کیونکہ مجھے کسی ایسی بات کی توقع نہ تھی، اس لیے میں فوراً یہ بات سن کر گھبرا گئی۔ اماں نے کہا کہ اگر ایسا کچھ کیا ہے تو مجھے سچ سچ بتا دو۔ میں نے ان کو بتایا کہ جس دن وہ بازار گئی تھیں تو میں نے اس دن کوشش کی، لیکن آگ تو جلائے بغیر ہی جل گئی تھی۔ میں نے بجھانے کی کوشش کی تو وہ نہیں بجھی تھی، لیکن پھر بعد میں خود ہی بجھ گئی تھی۔ بس اتنی سی چیز ہوئی تھی۔ اماں نے کہا کہ تمہارے لیے تو اتنی سی چیز ہے، لیکن تمہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ تم نے کتنی بڑی بے وقوفی کر دی ہے، اور کہیں جانے کی تیاری کرنے لگی۔ میں نے بہت پوچھا کہ یہ کیا سلسلہ ہے، لیکن اماں نے کوئی جواب نہ دیا اور دروازہ بند کر کے چلی گئیں، اور میں بیٹھ کر دعا کرنے لگی کہ کچھ غلط نہ ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد ساتھ والی خالہ آئیں۔ انہوں نے مجھ سے ساری بات پوچھی اور میں نے ان کو ساری بات بتا دی۔ انہوں نے پوچھا کہ اس کے بعد کچھ خاص تم نے دیکھا ہو، تو میں نے ان کو چیزیں غائب ہونے کے متعلق بھی بتا دیا اور لڑکی کے نظر آنے کے متعلق بھی۔ انہوں نے اماں کی طرف دیکھا اور کہا کہ بات تو بہت آگے جا چکی ہے، مجھے ان کی بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ چلو میرے ساتھ۔ میں پہلے ہی اپنی بے وقوفی کی وجہ سے بہت ڈری ہوئی تھی، اسی لیے میں خاموشی سے ان کے ساتھ چل پڑی۔ وہ مجھے لے کر ایک دربار پر گئیں۔ میں کیونکہ آج کے دور کی لڑکی تھی اور دربار وغیرہ کو مانتی نہ تھی، اسی لیے مجھے بڑا عجیب محسوس ہوا کہ کیوں مجھے یہاں پر لے کر آئی ہیں۔ اماں نے مجھے کہا کہ تم یہاں خاموشی سے بیٹھ جاؤ، اور انہوں نے پیر صاحب کو تمام بات بتائی۔ انہوں نے خاموشی سے کچھ پڑھ کر مجھ پر دم کیا، اور اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے گھر میں موجود تھی، اور وہ صاحب بھی ہمارے گھر میں تھے۔ میں نے اماں سے پوچھا کہ یہ سب کیا ہے، میں گھر کیسے آ گئی، اور یہ ہمارے گھر میں کیا کر رہے ہیں؟ اماں نے کہا کہ تمہاری کی گئی بے وقوفی کو حل کرنے کے لیے ان کو یہاں بلا کر لائی ہوں۔ میں نے پوچھا کہ ایسا کیا حل ہوگا اس سے؟ اور پھر جو اماں نے بتایا وہ مجھے شدید حیرت میں مبتلا کر گیا۔ اماں نے بتایا تمہارا باپ تمہاری ہی طرح تھا، اسے بھی ہر چیز کے بارے میں جاننے کا شوق ہوا کرتا تھا۔ اس کو ایک کتاب ملی تھی جس میں مختلف طریقے اور جنتر منتر لکھے ہوئے تھے۔ میرے بہت منع کرنے کے باوجود بھی اس نے اس کتاب کو نہیں چھوڑا، جس کی وجہ سے ایک چڑیل ہمارے گھر میں ڈیرا ڈال کر بیٹھ گئی۔ اسی وجہ سے ہم نے اس کو ایک پیر صاحب سے قید کروا دیا۔ پیر صاحب نے اس کو چولہے میں قید کیا تھا، کیونکہ وہ آگ کی چیز تھی۔ انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ اس کے قریب بھی آگ والی چیز مت لے کر جانا، اور تمہارے باپ کو اسی لیے ملک سے باہر بھیج دیا گیا تھا کہ اس کا خاندان بدلہ لینے کے لیے نہ آ جائے۔ تم نے اس کو آزاد کر کے بڑی غلطی کی ہے۔ تمہارا باپ بھی اسی لیے بیمار ہے، اور تمہیں بھی سب کچھ اسی لیے نظر آتا ہے۔ پیر صاحب نے بتایا کہ انہوں نے دوبارہ سے اس کو قید کر لیا ہے، اور اب انہوں نے اس کو ایک ایسی چیز میں قید کیا ہے جو ہمارے گھر میں نہیں رہے گی، اور اس کو اپنے ساتھ ہی لے جائیں گے۔ ہم اپنے گھر میں اب آرام سے سکون سے رہ سکتے ہیں۔ میرے باپ کو بھی واپس آنے میں کوئی خطرہ نہیں ہے، وہ بھی اس گھر میں رہ سکتے ہیں۔ کچھ عرصے میں میرے ابا بھی واپس آ گئے، اور ہم لوگ اس گھر میں رہنے لگے، لیکن آج بھی مجھے اس کچن سے ڈر محسوس ہوتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہو تو لائک کرنا اور کمنٹ کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور اگر آپ مستقبل میں بھی ایسی کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اللہ حافظ۔